شریعت نے کہا ایک عام غریب کو صدقہ دیتے ہو تو ایک ثواب ملا آپ کو صدقے کا، لیکن وہی غریب اگر رشتہ دار بھی ہو تو ڈبل اجر و ثواب تمہیں ملے گا، صدقے کا بھی صلہ رحمی کا بھی. اچھا غریب بھی ہو رشتہ دار بھی ہو اور ہم سے جلنے والا ہو، جلنے والے رشتہ دار کو دینا بڑے جگر کی بات ہوتی ہے، جو ہم سے حسد کرتا ہو ہم سے جلتا ہو اس کو دینا بڑے جگر کی بات ہوتی ہے، یہ چھوٹے دل والوں کا کام نہیں، ان کے بس کی بات نہیں ہے. شریعت اسی لیے کہتی ہے افضل ترین صدقہ کیا ہے، افضل الصدقۃ علی ذی الرحم الکاشح، کہ صدقے کی افضل ترین شکل وہ ہے اس رشتہ دار کو دو جو غریب ہے رشتہ دار ہے اور تمہارے سلسلے میں اپنے دل میں نفرت دشمنی عداوت حسد جلن کے جذبات رکھتا ہے، ایسے رشتہ دار کو دینا یہ سب سے افضل ترین صدقہ ہے.